अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स फ्रेंड्स। डिफेंस अपडेट्स में तुर्क ड्रोन्स की पाकिस्तान में होने वाली दिफाई नुमाइश में शिरकत और इंडिया को इसराइली साख्ता ड्रोन्स की डिलीवरीज की खबर पर बात करेंगे। तुर्की के फर्स्ट अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की अपडेट, जर्मनी की जानिब से यूक्रेन की अस्करी इमदाद, मिस्र को मीको फ्रिगेट की फ्राहमी, इटालियन कंपनी और यूनान के दरमियान मुआहदा, यूएस, फिलीपींस और हंगरी समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, इतलात के मुताबिक पाकिस्तान में नवंबर को होने वाली आइडियाज दिफाई नुमाइश में तुर्क कंपनी बेकर के तैयार करदा TB2 और अकिंजी ड्रोन को डिस्प्ले किया जाएगा। आइडियाज नुमाइश के 11वें एडिशन में दीगर तुर्क कंपनियां जैसा कि तुर्क एरोस्पेस इंडस्ट्रीज, रॉकेटसान और STM के अलावा एसलसान भी मुतवक्के तौर पर शिरकत करेंगी। याद रहे कि आइडियाज दिफाई नुमाइश का इनेकाद पाकिस्तान के शहर कराची में 15 से 18 नवंबर के दौरान होगा। पाक फिजाइया पहले ही बेकर कंपनी के तैयार करदा TB2 ड्रोन को इस्तेमाल कर रही है, जबकि इस कंपनी के अकिंजी ड्रोन को भी ऑर्डर किया गया है, जिनकी डिलीवरीज अगले साल के अवाइल में मुतवक्के हैं। अगर आप इन दोनों ड्रोन्स की तमाम तर सलाहियतों, वेपन्स और दीगर सिस्टम्स के बारे में जानना चाहते हैं तो इन टॉपिक्स पर हमारी डिटेल वीडियोस पहले से ही चैनल पर मौजूद हैं। फ्रेंड्स, अमरीकी हुकूमत की तरफ से यूक्रेन के लिए मजीद $725 मिलियन की अस्करी इमदाद का ऐलान किया गया है। इस पैकेज में यूक्रेन के लिए मजीद हाई मोबिलिटी आर्टिलरी रॉकेट सिस्टम्स, 155 मिलीमीटर के 23,000 आर्टिलरी राउंड्स, 500 गाइडेड आर्टिलरी राउंड्स जो कि 155 मिलीमीटर की हॉइट्जर्स में इस्तेमाल होंगे। इसके अलावा 5,000 एंटी माइन सिस्टम्स, 5,000 एंटी टैंक वेपन्स, एंटी रेडिएशन मिसाइल्स के अलावा व्हीकल्स और स्मॉल आर्म्स के लिए 20 लाख राउंड्स और मेडिकल इक्विपमेंट शामिल हैं। वाज़ेह है कि अमेरिका जनवरी 2021 से अब तक यूक्रेन को $18.2 अरब का अस्करी साजो सामान दे चुका है। इसमें से $17.6 अरब का अस्करी साजो सामान यूक्रेन जंग के बाद से अमेरिका की जानिब से यूक्रेन को दिया गया है। फ्रेंड्स, इतलात के मुताबिक इंडियन आर्मी को 4 इसराइली साख्ता हेरॉन TP सर्वेलेंस ड्रोन में से आखिरी 2 भी डिलीवर कर दिए गए हैं। इन ड्रोन्स का ऑर्डर 2020 में चीन के साथ लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर कशीदगी के दौरान दिया गया था। इस सिलसिले में पहले 2 ड्रोन्स मार्च में इंडियन आर्मी ने रिसीव किए थे, जिनको ईस्टर्न लद्दाख रीजन में डिप्लॉय किया गया था। वाज़ेह है कि इसराइली साख्ता ड्रोन 45,000 फीट की बुलंदी पर प्रवास करने और 36 घंटों की इंड्योरेंस रखता है। इसकी टॉप स्पीड 207 किलोमीटर पर आवर है। भारत अमरीकी साख्ता MQ-9B ड्रोन भी खरीदने का ख्वाहिशमंद है। दरअसल इंडिया टोटल $3 अरब की लागत से 30 हाई ऑल्टीट्यूड लॉन्ग इंड्योरेंस ड्रोन अमरीका से खरीदना चाहता है, जिनमें से हर सर्विस को 10 ड्रोन एलोकेट किए जाएंगे। अलबत्ता इस डील पर अमरीका और भारत में मामलात अभी तक तय नहीं पा सके। फ्रेंड्स, मिस्र की नेवी के लिए जर्मन कंपनी की तैयार करदा मीको A200 टाइप फ्रिगेट के सिलसिले की पहली शिप डिलीवर कर दी गई है। अल अजीज नामी इस फ्रिगेट को जर्मनी के साथ 4 फ्रिगेट से मुतालिक तय पाने वाले कॉन्ट्रैक्ट के तहत तैयार किया गया है। मिस्र की नेवी इस क्लास की टोटल 4 शिप्स जर्मनी से एक्वायर कर रही है, जिनमें से 3 शिप्स जर्मनी जबकि एक अलेक्जेंड्रिया शिप यार्ड में तैयार होगी। पहली शिप मुआहदा तय पाने के 3 साल और 2 माह बाद डिलीवर की गई है। मीको क्लास शिप 3,700 टन डिस्प्लेसमेंट और 7,000 नॉटिकल माइल्स की रेंज रखती है। इस शिप की लंबाई 121 मीटर और टॉप स्पीड 29 नॉट्स है। फ्रेंड्स, तुर्क कंपनी बेकर के CTO का कहना है कि तुर्की के पहले अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट कज़ल इल्मा ने आज एक और ग्राउंड टेस्ट पास किया है। उनका मजीद कहना था कि यह तैयारा बहुत जल्द मुख्तलिफ टेस्ट से गो थ्रू होने के बाद फर्स्ट फ्लाइट के मरहले से अगले साल के अवाइल में गुजरेगा। याद रहे कि तुर्की अपना पहला अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तैयार कर रहा है, जिसका फर्स्ट एंजन इंटीग्रेशन टेस्ट 17 सितंबर 2022 को कंडक्ट किया गया था। अगर आप इस अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की डिटेल्स जानना चाहते हैं तो इस टॉपिक पर हमारी डिटेल वीडियो पहले से मौजूद है।
جرمن کمپنی رین میٹل کی تیار کردہ KF-41 آرمرڈ کامبیٹ وہیکل ہنگری کی آرم فورسز کو ڈیلیور کر دی گئی ہیں۔ ہنگری پہلا نیٹو کسٹمر ہے جس کو یہ جرمن ساختہ وہیکل سپلائی کی گئی ہیں۔ جرمنی اس وہیکل کی آسٹریلیا، یونان اور عراق کو فروخت سے متعلق بھی بات چیت کر رہا ہے۔ ٹوٹل 218 KF-41 وہیکلز ہنگری کو ڈیلیور کی جائیں گی، جن میں سے 172 وہیکلز کمپنی کی جانب سے ہنگری میں اسٹیبلش کی جانے والی فیکٹری میں پروڈیوس کی جائیں گی۔ فرینڈز، جرمنی کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ وہ یوکرین کو مزید PZ-2000 سیلف پروپیلڈ ہوائٹزرز اور مارس 2 راکٹ لانچ سسٹمز فراہم کرے گا۔ یوکرین کو جرمنی کی جانب سے یہ ملٹی لانچ راکٹ سسٹم اور سیلف پروپیلڈ ہوائٹزرز اگلے چند ہفتوں میں ڈیلیور کر دی جائیں گی۔ جرمنی اس سے پہلے یوکرین کو اس ٹائپ کی 4 ہوائٹزرز کے علاوہ 2 مارس 2 ملٹی لانچ راکٹ سسٹمز بھی دے چکا ہے۔ اس کے علاوہ جرمنی کی جانب سے 4 IRIS-T میڈیم رینج سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹمز بھی حال ہی میں یوکرین کو ڈیلیور کیے گئے ہیں، جن کو یوکرین کی آرمڈ فورسز ڈپلائی بھی کر چکی ہیں۔ ترک میڈیا سورسز کا کہنا ہے کہ ترک کمپنی ایسلسان اپنی ایسل پارٹ نیکسٹ جنریشن الیکٹرو آپٹیکل ریکانیسنس سرویلنس اور ٹارگیٹنگ پارٹ کا پروجیکٹ لانچ کرنے جا رہی ہے۔ اس نیکسٹ جنریشن پارٹ کو ایسل پارٹ 2 کہا جائے گا۔ واضح ہے کہ ایسل پارٹ کا بیس ویریئنٹ اس سے پہلے پاکستان ایئر فورس اپنے JF-17 تھنڈر کے لیے اکوائر کر چکی ہے، جبکہ ترک ایئر فورس بھی اس کو اپنے طیاروں پر استعمال کر رہی ہے۔ اسی طرح سے نائجیریا نے بھی اپنے JF-17 تھنڈر طیاروں کے لیے ایسلسان کی تیار کردہ اس پارٹ کا انتخاب کیا تھا۔ فرینڈز، امریکی اور اس کے اتحادی ممالک کے سیکیورٹی آفیشلز کا کہنا ہے کہ ایران مبینہ طور پر روس کو دیگر ویپنز بھی فراہم کرنے پر غور کر رہا ہے۔ اس مقصد کے لیے ایران کے بارے میں کہا گیا ہے کہ وہ روس کو سرفیس ٹو سرفیس میزائل سیکریٹلی ڈیلیور کرنے پر غور کر رہا ہے۔ واضح ہے کہ اس سے پہلے ایران روس کو کیماکازی ڈرونز دے چکا ہے، جن کو روس کامیابی سے یوکرین کے خلاف استعمال کر رہا ہے۔ البتہ ویسٹرن سیکیورٹی آفیشلز کے بیلسٹک میزائل ڈیلیور کرنے سے متعلق دعوے کی کسی مستند ذرائع سے تصدیق نہیں ہو سکی۔ ایران کے بارے میں کہا گیا ہے کہ وہ مبینہ طور پر فتح 110 اور ذوالفقار میزائلز روس کو فراہم کرنے پر غور کر رہا ہے، جن کی رینجز بالترتیب 300 اور 700 کلومیٹر بتائی جاتی ہیں۔ فرینڈز، برطانیہ کی منسٹری آف ڈیفنس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ وہ ہنڈریڈز آف ایڈیشنل AMRAAM سرفیس ٹو ایئر میزائلز یوکرین کو فراہم کرے گی۔ یہ میزائلز بنیادی طور پر امریکہ کی طرف سے حال ہی میں ڈیلیور کیے گئے نیشنل ایڈوانس سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹمز میں استعمال ہوں گے۔ برطانیہ اس کے علاوہ 18 L119 105 ملی میٹر کی لائٹ ٹوٹ آرٹلری گنز بھی یوکرین کو ڈیلیور کرے گا۔ اس سے پہلے برطانیہ اس قسم کی 64 آرٹلری گنز یوکرین کو فراہم کر چکا ہے۔ یوکرین جنگ کے آغاز سے لے کر اب تک برطانیہ یوکرین کو کئی اقسام کی آرٹلری گنز اور شارٹ رینج ایئر ڈیفنس سسٹمز کے علاوہ آرمرڈ وہیکلز اور ملٹیپل لانچ راکٹ سسٹمز ڈیلیور کر چکا ہے۔ فرینڈز، پرتگال کی طرف سے برازیلین کمپنی ایمبریئر سے آرڈر کیے جانے والے KC-390 کے 2 ٹرانسپورٹ ایئر کرافٹ میں سے پہلا طیارہ 16 اکتوبر کو پرتگال کو ڈیلیور کر دیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ پرتگال کی حکومت کی جانب سے 2019 میں 2 KC-390 ایئر کرافٹ اکوائر کرنے سے متعلق معاہدہ طے پایا تھا، جبکہ پرتگال ٹوٹل 5 KC-390 ایئر کرافٹ اپنی ایئر فورس کے لیے اکوائر کرنے کا خواہش مند ہے۔ فرینڈز، انڈونیشیا کی ایئر فورس آسٹریلین ایئر فورس کے ساتھ مشترکہ ایکسرسائز کے سلسلے میں آسٹریلیا پہنچ گئی ہے۔ دونوں ایئر فورسز کے درمیان مشترکہ ایکسرسائز 25 اکتوبر سے 29 اکتوبر کے درمیان منعقد ہوں گی۔ اس حوالے سے انڈونیشین ایئر فورس کے C-130 طیارے اور دیگر کریو ممبرز گزشتہ روز آسٹریلیا پہنچے ہیں، جہاں ان کا استقبال آسٹریلین ایئر فورس کے وفد کی جانب سے کیا گیا۔ سویڈش کمپنی ساب نے سویڈن کی نیوی کے لیے لائٹ ٹارپیڈوز ڈیلیور کرنے کا پروسیس شروع کر دیا ہے۔ ساب کی جانب سے تیار کردہ لائٹ ویٹ ٹارپیڈو کو ٹارپیڈو 47 کا نام دیا گیا ہے۔ سویڈش نیوی کی جانب سے اس ٹارپیڈو کا آرڈر 2016 میں دیا گیا تھا، جبکہ بعد میں 2018 میں فن لینڈ نے بھی ساب کمپنی سے اس لائٹ ٹارپیڈو کو آرڈر کیا تھا۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔